ناظرین آداب، جشن گلبوٹے کے اس عالمی کانفرنس یعنی ادب اطفال سمت و رفتار کے اس چار روزہ عالمی کانفرنس میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ تو گلبوٹے کی ساری ٹیم آج یہاں پر حاضر ہے۔ آج ہم غالب انسٹیٹیوٹ دلی میں ہیں اور اس خاص پروگرام میں ہماری ٹیم کے بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے ہوسٹس ہیں اور کچھ خاص مہمانان ہیں جنہوں نے اس پروگرام کے لیے بہت کنٹریبیوٹ کیا ہے، اپنا وقت دیا ہے۔ تو رونق جمال صاحب چھتیس گڑھ کے درگ سے تعلق رکھتے ہیں، بچوں کے بہت بڑے ادیب ہیں، اس کے علاوہ ایک بہت بڑے بزنس مین بھی ہیں۔ تو سر آپ آج یہاں پر ہیں، چونکہ سارا پروگرام اس کے کوآرڈینیشن آپ خود ہیں، تو ہم آپ سے ہی اس بات کا آغاز کرتے ہیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ادب اطفال چار روزہ بچوں کا جو کانفرنس ہے کہ ادب اطفال سمت و رفتار، اس سے قومی طور پر ادب اطفال میں کیا فرق پڑے گا؟ دیکھیے، یہ جو پروگرام ہو رہا ہے، میرے خیال سے کہ اردو ادب کی تاریخ میں پہلی بار اتنا بڑا بچوں کے ادب پہ پروگرام ہونے جا رہا ہے۔ جی جی، اور جس طریقے سے اس میں، چونکہ آپ بھی ہماری ٹیم کا حصہ ہے، چھ مہینے لگا کر ہم نے جو تیاریاں کی ہے، جی ڈیفینیٹلی، اور اس میں فاروق سید صاحب کا جو مقصد ہے، جی، کہ نئی پیڑھی کو اس سے جوڑنا، نئی جنریشن، جی، کو yes. ادب سے جوڑنا، یہ اس میں اتنا بڑا قدم ہے، کیونکہ ابھی جو آج کا جو تعلیم کا معیار ہے، جی، اور جو طریقہ ہے کہ بچوں کے پشت پہ اتنی کتابیں لاد دی گئی ہے، جی جی، کہ اس کو دوسرا کوئی بھی ادب کی طرف توجہ دینے کے لیے، کسی طرح سے ادب سے جڑنے کے لیے وقت نہیں ہے، جی جی، کیونکہ جی صبح ہوتی ہے، اسکول کی تیاری، لوٹتا ہے، ہوم ورک، شام کو ٹیوشن، yes. پھر وہی اس کا بالکل، تو ادب سے بچے دور ہوتے جا رہے ہیں، اور جی جب جی بچے ادب سے دور ہو رہے ہیں تو اس کا پیچھے آپ نظر ڈالیے تو دیکھیے کہ پہلے کیسے رسائل نکلتے تھے، جی، اور کتنی زیادہ تعداد میں نکلتے، جی، تھے، جی، جی، اور چلتے بھی تھے، خریدار بھی ملتے تھے، جی، لیکن اب چونکہ بچے ادب سے دور ہو گئے، جی جی، تو رسائل کے لیے بھی پریشانی کا یعنی سبب ہو گیا ہے کہ کوئی خریدار نہیں ہے، تو جی جی رسائل کہیں تو بند ہو گئے اور جو ہے وہ محدود نکل رہے ہیں، یعنی قارن قارن پیدا کرنے کے لیے اس سے کیا ہوگا کہ سب سے پہلے ہم کو قاری ملے گا، جی جی جی، کیونکہ اتنا بڑا جب ہم عالمی معیار کا یہ پروگرام ہونے جا رہا ہے، باہر سے بھی، غیر ممالک سے بھی لوگ آ رہے ہیں، تو یہ چیز بچوں تک بھی جائے گی، ان کے والدین تک بھی جائے گی کہ بھائی اردو کیا ہے، ادب اطفال کیا ہے، اور اس پر ہم کو بچوں کو رسائل خرید کر پڑھنے کے لیے دینا چاہیے، کیونکہ یہ ہماری مادری زبان ہے، اور مادری زبان میں ہی ہمارا دین ہے، اور دین کی جو احادیث ہے یا جو ترجمے ہیں، جو کتابیں ہیں، وہ اردو زبان میں ہیں، اور بڑے بڑے لوگوں کا کہنا ہے کہ مادری زبان میں تعلیم ہونی چاہیے، اور مادری زبان میں ادب کو پڑھنا چاہیے، اس سے معلومات میں بھی اضافہ ہوگا، دینی بھی معلومات بڑھے گی، دنیاوی بھی معلومات بڑھے گی، اور یہ اسی لیے یہ قدم اٹھایا گیا ہے کہ بچوں کو اردو سے، اردو ادب کے قریب لایا جائے، اس سے جوڑا جائے، اور کوشش یہ بھی ہے کہ آج رسائل کی تعداد کم ہونے سے، رسائل کے سکڑنے کی وجہ سے، جی، یا دم توڑ دینے کی وجہ سے ادبا و شعرا بھی ایک دم خاموش سے ہو گئے ہیں، جی جی، تو یہ ایک سیمینار کر کے ان ادبا اور شعرا کو جگانا ہے، چارج کرنا ہے، کہ وہ کچھ نیا لکھیں، جی جی، اور وہ دیں جو آج کا بچہ چاہتا ہے، جی، آج کا جو بچہ ہے، ایک تھا اکبر والی کہانی نہیں سننا چاہتا، جی جی جی، اس کو آج کے حالات پہ چاہیے، کمپیوٹر پہ چاہیے، سائنس پہ چاہیے، چندریان پہ چاہیے، یا ناسا والے کیا کر رہے ہیں، اسرو والے کیا کر رہے ہیں، جی جی، اس پہ اس کو مضامین، کہانیاں، نظمیں چاہیے، کیونکہ وہ اس کو سن رہا ہے، جی جی، اکبر بادشاہ کب تھا، کون تھا، کیوں تھا، کیا تھا، اس کو کوئی مطلب نہیں ہے، لیکن جو آج جو چیزیں دنیا میں گھٹ رہی ہے، اور جو کچھ دنیا جس طریقے سے چل کے ترقی کر رہی ہے، اس پر اگر لکھا جائے تو بچہ بہت شوق سے پڑھے گا۔ ان شارٹلی کہ یہ ایک وقت کا تقاضا ہے کہ ہم کو ایسا قدم لیں جہاں سے ہم کو نئے قارئین ملیں، اور قارئین کے ساتھ ساتھ ادب کی اہمیت کی لوگوں کو اس بارے میں پتہ چلے، نہیں نہیں، سنجیدہ ادب جتنا ہی ادب بھی، قاری تو ملیں گے ہی ملیں گے قارئین، لیکن نئے شاعر اور ادیب بھی ملیں گے آپ کو، کیونکہ جب پڑھے گا تو اس کو دلچسپی ہوں گی پہلے پڑھنے کی، اور جب میں خود اپنی مثال دیتا ہوں کہ پہلے میں پڑھتا تھا، جی سر، پھر مجھے لگا میں بھی لکھ سکتا ہوں، اور میں نے لکھنا شروع کیا، اور آج اس مقام پہ کھڑا ہوں کہ آپ مائک لے کے میرے سامنے ہیں اور میری بائٹ لے رہے ہیں، تو ان میں بھی ہے وہ جذبہ، بلکہ ہم سے زیادہ ہے، جی سر، کیونکہ ان کے پاس میں بہت یعنی کمپیوٹر اور موبائل اور یا آپ کے سوشل میڈیا کی وجہ سے ہم کو وہ کینواس نہیں ملا جو آج کے بچوں کے پاس جو کینواس ہے، تو وہ ہم سے بہتر لکھ سکتے، اور ہمارے سے بہتر ان کی سوچ ہے، تو جو اچھا سوچے گا وہ اچھا لکھے گا، یس ڈیفینیٹلی۔ تو رونق جمال صاحب یہاں ہم سے جڑے، اور آئیے اس پروگرام کے دیگر مہمانوں سے بھی ہم جڑتے ہیں۔ رونق جمال صاحب، بہت بہت شکریہ آپ نے مختصر وقت میں اپنی بات رکھی، تھینک یو، ہمارے ساتھ ہیں
عاقب حسنین صاحب، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں اور ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ اس چار روزہ سیمینار میں تشریف لا کر آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ دیکھیے، بنیادی طور پر جو میرے لیے اور بلکہ جتنے بھی اردو کے اردو ادب سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی لوگ ہیں، ان کے لیے ایک ایسا موقع ہے جو شاید خال خال ہی ملتا ہے، اور ادب اطفال پر ایک عالمی سیمینار کا انعقاد کرنا، عالمی کانفرنس کا، جس میں چار مختلف تین یونیورسٹیز میں باقاعدہ سیمینارس اس میں رکھے گئے ہیں، تو ادب اطفال پر سنجیدگی سے بہت کم کام ہوا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ بھی ایک زمانہ تھا جب ادب اطفال کا شعبہ بہت زیادہ فعال تھا، متحرک تھا، ابھی چونکہ غزل کی طرف ہی زیادہ توجہ ہو گئی ہے لوگوں کی، اور مشاعروں نے بھی بہت سارا اس پر اثر ڈالا ہے، ادب اطفال کہیں نہ کہیں تھوڑی سی اس کے پس پش چلا گیا ہے۔ اب یہ ایک کوشش جو گل بوٹے کی طرف سے کی گئی ہے، جو دیگر تنظیموں کے اشتراک سے غالب اکیڈمی میں آج ہم کھڑے ہیں، یہاں پر جو پروگرام ہے افتتاح کا اس کے، اور اس کے بعد تین یونیورسٹیز میں جو پروگرام ہے، یہ ایک بہت خوش آئند پہل ہے، اور ایک جمود، یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایک جمود ٹوٹا ہے بہت عرصے کے بعد عالمی سطح پر، جس میں نمائندے الگ الگ ممالک کے نمائندے ہیں، جہاں پر یورپ کے نمائندے ہیں، جہاں پر دیگر خلیجی ممالک کے نمائندے ہیں، یہ ایک بڑی پیش رفت ہے جس کا اس کو یہاں تک محدود نہیں رہنا چاہیے کہ بس آپ نے ایک پروگرام کر لیا، یا اب دیگر لوگوں نے اس سے کہیں نہ کہیں تحریک پانا چاہیے اور آگے اس کو لے جانا چاہیے۔ انشاءاللہ، بہت بہت شکریہ عاقب حسنین صاحب۔ جشن گل بوٹے میں، یعنی ادب اطفال سمت و رفتار میں، اس پروگرام کے کوآرڈینیشن دلی کے ہمارے خاص عزیز، جنہوں نے اس پروگرام کو کوآرڈینیشن کر کے سارے ملک کے ادیبوں، شعرا اور خاص طور سے بمبئی کی پوری ٹیم کی رہنمائی کی ہے، سراج عظیم صاحب بچوں کے بہت بڑے ادیب ہیں، اور دلی کے لیے یہ کوئی بہت ان کے تعارف کی ضرورت نہیں ہے۔ سر، پہلے تو ایک سوال ہم یہ کریں گے کہ آپ کو یہ بات کہاں سے سوجھی کہ یہ پروگرام دلی میں ہی ہونا چاہیے؟ یہ پروگرام چونکہ ممبئی کی ٹیم آ رہی ہے تو ممبئی میں کیا جا سکتا تھا، بٹ اس پروگرام کے لیے آپ نے دلی کا سلیکشن کیوں کیا؟ اصل میں یہ محسن، آپ کو بتاؤں کہ یہ برین چائلڈ ہے فاروق سید کا۔ جی جی، فاروق سید ایک بڑے پیمانے پہ اس کا وہاں انعقاد کر سکتے تھے، بامبے میں کر سکتے تھے، جی جی، لیکن انہوں نے کہا کہ دلی چونکہ ہندوستان کا دل ہے، جی جی جی، ہندوستان کی راجدھانی ہے، جی، اور ہمارے ملک میں دور دور تک جو پورا ملک کا طول العرض ہے، جی جی، اس کے اندر سارے دیہاتوں میں، شہروں میں بڑے بچوں کے ادیب ہیں جن کا ایکسپوجر نہیں ہوا، ان کو ہم یہاں کی یونیورسٹیز دلی اور دلی کے جہاں جو مرکز ہے وہاں ہم ان کو انٹروڈیوس کرانا چاہتے ہیں، بچوں کا ادب وہاں سے، جب دلی سے سرکار چلتی ہے تو یہاں سے بچوں کا ادب بھی چلنا چاہیے، اسٹیبلش نہیں ہو پائے گا، اور یہ یہاں سے دلی سے پیغام دور دور تک جائے گا، پوری دنیا میں، یہ پوری دنیا میں، اور ابھی جا رہا ہے۔ میرے پاس جرمنی سے، ملیشیا سے، موریشس سے، جاپان سے فون آ رہے ہیں کہ اتنا بڑا پروگرام آپ بچوں کے ادب پر کر رہے ہیں، مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے بہت زیادہ۔ اس کے میں نے فاروق سید نے جو ایک بیڑا اٹھایا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ 50% ہم اس میں کامیاب ہیں۔ ہمارے درمیان مہمان آئے ہیں ستار فیضی صاحب، کڑپا آندھرا پردیش سے، بچوں کے ادیب ہیں، شاعر ہیں، اور گل بوٹے میں آپ وقتاً فوقتاً اپنے مضامین، اپنے بچوں کی نظمیں وغیرہ ارسال کرتے رہتے ہیں، تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے اس سیمینار میں شرکت کر کے، اور بچوں کے ادب پہ جو کام کر رہے ہیں تو وہ آپ نے کیا محسوس کیا، آپ بتائیں گے؟ ناظرین، آداب و سلام۔ سب سے پہلے میں دل کی گہرائیوں سے فاروق صاحب، جو کہ گل بوٹے ماہنامہ بچوں کے رسالہ جو ممبئی سے نکلتا ہے، ان کو مبارکباد پیش کرنا جا رہا ہوں، اس لیے کہ انہوں نے ریاستی سطح پر نہیں بلکہ قومی سطح پر نہیں، بین الاقوامی سطح پر بچوں کے ادبا اور شعرا کو جمع کرنے کی کامیاب کوشش جو کی ہے، اس کو جو ہے سراہا جائے۔ میں یہ کہوں گا کہ بچوں کے ادب پر محنت کرنے والے شعرا ادبا کی حوصلہ افزائی نہیں ہو رہی ہے، میں خواہش کروں گا حکومتوں سے، رضاکارانہ تنظیموں سے، اکیڈمیوں سے، کہ ان کو جو ہے ان کا حق دلوائیں اور ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ دوستو آداب، ہمارے درمیان ہیں شاہ نواز اشرف، دہلی کے مرکزی حکومت کے ادارے نوودے ودیالیہ سے۔
तो शाहनवाज अशरफ साहब, हम आपका इस्तकबाल करते हैं जश्न सीमी में। आप कैसा महसूस कर रहे हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया फरजाना साहिबा। सबसे पहले तो शुक्रिया इस बात का भी कि आपने मुझे यह मदद किया। ये जो 25वां सालाना इजलास चल रहा है आपका, 25वां, उसमें अगर पहले तो बहुत खुशी महसूस हो रही है और मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा आपको, आपकी टीम को और ख़ास तौर से फारूक सैयद साहब को, जो उन्होंने ये मतलब इस काम को लगातार किए हुए हैं। आज के ज़माने में जिस तरह से मीडिया बच्चों पर हावी होता जा रहा है और पढ़ने से रुझान ख़त्म हो रहा है, तालीम की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं है, समाजी हैसियत, समाजी इंतज़ाम सब दरहम बरहम हो रहे हैं, ऐसे में वो लगातार इस चीज़ को संभाले हुए हैं और बच्चों को तालीम दे रहे हैं, किताब की तरफ, तालीम की तरफ ला रहे हैं। ये बहुत बड़ी कोशिश है और काबिल मुबारकबाद है। हमारे साथ है डॉक्टर मोहम्मद निसार अहमद। निसार साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि 4 रोज़ा इंटरनेशनल सेमिनार है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़े पैमाने पर हो रहा है, तो आपकी इसके बारे में क्या राय है? गुलबूटे जो 25 साल से जारी है, मगर एक बात, वाही शख्स इसको कितने साल तक जारी रखेंगे, इसलिए अकाडमियों से, इदारों से गुजारिश है कि हुकूमत से गुजारिश है, तो इसका काम, ये काम बच्चों के अदब पर काफ़ी तवज्जो की ज़रूरत है। और दूसरी बात यह है कि बच्चों के रसायल को हर अकाडमी शाया करे और हर रियासत में बच्चों के रसायल जारी करें, तो बहुत फ़ायदा मंद होगा बच्चों के अदब की तरक्की, उसमें पूछा है। अस्सलामु अलैकुम।